अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं पारस जहां से। अगर आपने पाकिस्तानी सियासत को समझना है तो ये लतीफ़ा ज़रूर सुन लें। पॉलिटिकल साइंस के एक अमरीकी प्रोफेसर पाकिस्तानी सियासत पर रिसर्च करने लाहौर आए तो उन्हें सब कुछ उल्टा दिखाई दे रहा था। वो बड़े परेशान हुए। उन्होंने एक राहगीर से पूछा, भाई यहाँ सब कुछ उल्टा क्यों है? राहगीर ने इंतहाई मासूमियत से जवाब दिया कि आप यहाँ उल्टा लटक कर देखिए, सब सीधा दिखाई देगा। वैसे हकीकत में अब हमारी सियासत की हर कल उल्टी हो चुकी है। यहाँ ना कोई उसूल है, ना कोई कानून है, ना ज़ाब्ता है, ना रवादारी है, ना बर्दाश्त है और ना तहम्मुल, और ना ही किसी के सामने इस वक्त फ़िलहाल कोई रोड मैप है। सियासत अब इस मुकाबले का या मुकाबलेबाजी का नाम बन गई है कि कौन अपने मुखालिफिन के ख़िलाफ़ ज़्यादा बदज़बानी या बेहुदा ज़बान इस्तेमाल करता है, और अब बात उस ज़बान के इस्तेमाल से ना काफ़ी आगे निकल गई है। जनाब, अब तो अपने हरीफ को सियासत से आउट करने की मनसूबाबंदी शुरू की जा चुकी है। तो इस वक्त कई ख़बरें हैं और अगर कहीं बहुत बड़ी डील ना हुई ना तो आप इन ख़बरों को सच होता देखेंगे। तो जनाब, एक ख़बर तो ये है कि आइन में 90 रोज़ की हद होने और सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह हुक्म के बावजूद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन मुलतवी कराने का फ़ैसला कर लिया गया है। और अभी तक ख़बरें यही हैं कि पंजाब में 30 अप्रैल को जो सूबाई इंतखाबात होने थे, फ़िलहाल उनका कोई इम्कान नहीं है। अब आइन और कानून का क्या होगा तो वो आइन जाने, वो अदालत जाने और फैसला साज जाने। लेकिन इससे भी बड़ी खबर ये है कि बंद कमरों में इमरान खान की सियासत ख़त्म करने के फैसले हो चुके हैं और वो इस तरह के तहरीक इंसाफ को एक दहशतगर्द तंजीम करार दिलवाकर उस पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया गया है। शायद अभी आपको ये बात अजीब लग रही होगी, लेकिन अगर इमरान खान सरेंडर नहीं करते तो हो सकता है कि ये काम ईद के बाद कर लिया जाए। कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हुक्मरान इत्तेहाद का एक इंतहाई अहम इजलास हुआ जो 6 घंटे तक जारी रहा। हैरान कुन तौर पे उस इजलास में आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल भुट्टो खुद शरीक नहीं हुए, बल्कि उनकी जगह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ सीनियर लोग इस इजलास में मौजूद थे। चलें, ज़रदारी साहब तो बैरून मुल्क होने की वजह से शरीक नहीं हो सके, लेकिन बिलावल भुट्टो का शिरकत ना करना ये मीनिंगफुल है। और इससे भी ज़्यादा मायने खेज़ इस 6 घंटे जारी रहने वाले इजलास का एलामिया है, जिसमें लिखा है कि पूरी कौम ने देखा कि पीटीआई सियासी जमात नहीं बल्कि कल अदम तंजीमों के तरबियत याफ्ता अस्करियत पसंदों का जत्था है, जिसके तमाम शवाहिद और सबूत मौजूद हैं। लिहाजा कानून के मुताबिक इस ज़िम्न में कार्रवाई की जाए। तो अब ये कार्रवाई कैसे और किस सूरत में होती है ये वक्त बताएगा। लेकिन जब हुक्मरान इत्तेहाद के 6 घंटे तवील इजलास के एलामिये में एक सियासी जमात से मुतालिक इस किस्म की ज़बान इस्तेमाल हो तो आप फिर समझ लें कि वो कार्रवाई क्या हो सकती है। अब कानूनी तरीक़ेकार के मुताबिक वजारत दाखिला की जानिब से भेजी गई असम्बली की मंजूरी ये वफाकी काबिना देती है और इस मंजूरी के बाद वजारत दाखिला पार्टी पर पाबंदी का नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर सकती है। इस नोटिफिकेशन की रोशनी में इलेक्शन कमीशन पार्टी को डीसीट करते हुए उसकी रजिस्ट्रेशन ख़त्म कर सकता है, लेकिन पार्टी के पास सुप्रीम कोर्ट जाने का इख्तियार मौजूद होता है। इससे पहले भी आपको पता है ना कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ सियासी और मजहबी तंजीमों पर पाबंदी तो आयद होती रही है। अच्छा, वैसे ये जो कोई भी सोच रहा है ना वो पीटीआई नहीं बल्कि पाकिस्तान के साथ दुश्मनी कर रहा है। एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के दहाने पर खड़ा हुआ है, IMF के साथ स्टाफ लेवल मुआहदा नहीं हो सका है, पाकिस्तान को चीन के अलावा किसी दोस्त ममालिक से अब तक कोई इमदाद नहीं मिली है, इस वक्त में पाकिस्तान की सबसे बड़ी और मकबूल तरीन जमात पर पाबंदी फिर ये एक ऐसा पेंडोरा बॉक्स होगा या खुलेगा जिससे खुदा न खास्ता पाकिस्तान की सालमियत को ख़तरा लाहक हो सकता है। अब दूसरी बड़ी खबर ये कि इमरान खान को नाअहल करने की तैयारी है। उनके खिलाफ तोशाखाना केस काफ़ी मजबूत है, चूँकि ये मिस डिक्लेरेशन का केस है और इससे पहले इस किस्म के केस में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी नाअहल हो चुके हैं। लेकिन अगर इमरान खान किसी तरह इस केस से निकल भी गए ना तो उनके सामने मुबैना बेटी की वल्दियत का केस मुंह खोले खड़ा है। अब खबर यह है कि अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया की अदालत से 90 की दहाई में चलने वाले इस केस का तमाम रिकॉर्ड हासिल कर लिया गया है। हालांकि इस किस्म का जो रिकॉर्ड है वो निकलवाना बज़ाहिर नामुमकिन है, लेकिन हम भी पाकिस्तानी हैं, हम जब कोई काम करने की ठान लें तो कर गुजरते हैं। लेकिन काश हमारे यहाँ अपनी तवानाइयाँ किसी मस्बत काम में खर्च की जाए ना तो आज ये मुल्क पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच चुका होता। तो इमरान खान के खिलाफ ये केस भी एक लटकती तलवार है और उनके गिर्द एक तरह से घेरा तंग कर दिया गया है। लेकिन इस दौरान एक चीज़ जिसकी मैं मजम्मत करूंगी वो पीटीआई के ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से फ़ौज के खिलाफ और आर्मी चीफ के खिलाफ चलाई जाने वाली नाज़िबा मुहिम है। अब आप इख्तिलाफ करें या ना करें, आपको अंदाज़ा नहीं है कि आप अनजाने में दुश्मन के हाथों में खेल रहे हैं और दुश्मन यही सब चाहता है।
پاکستان 4 اکائیوں پر مشتمل ایک فیڈریشن ہے اور اس فیڈریشن کو آئین پاکستان کے علاوہ اگر کسی نے اس وقت تک جوڑ رکھا ہے نا تو وہ پاکستان کی افواج ہے۔ ان کو کمزور کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں، اور اگر یہ نہ ہو تو پاکستان کا حال اس وقت افغانستان اور شام جیسا ہو، جہاں فوج کے اندر سے وار لارڈز وجود میں آ گئے تھے اور یہ ممالک خانہ جنگی کی آگ میں بھسم ہو گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان میں کبھی وہ وقت نہ لے کر آئے۔ اچھا، اب ذرا ایک اور اہم ایشو کی بات کر لیتے ہیں جس کا براہ راست تعلق پاکستان کی قومی سلامتی سے ہے، اور وہ ہے پاکستان کے نیوکلیئر اثاثے اور میزائل پروگرام۔ ابھی پچھلے ہفتے اسحاق ڈار نے پیپلز پارٹی کے سینیٹر اظہر ربانی کے ایک سوال کے جواب میں سینٹ میں ایسا بیان دیا جس نے کئی سوالات کھڑے کر دیے۔ اسحاق ڈار نے ببانگ دہل کہا تھا کہ کسی قوت کو یہ حق نہیں ہے کہ ہمیں بتائے کہ ہم نے کس رینج کے میزائل رکھنے ہیں۔ اب ظاہر ہے ان کا اشارہ IMF کی طرف ہی تھا نا۔ ایک لمحے کے لیے تو میرے منہ سے بھی شاباش اسحاق ڈار نکل گیا، لیکن اب جو خبریں سامنے آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ فی الحال IMF کی طرف سے ایسا کوئی مطالبہ کیا ہی نہیں گیا ہے، بلکہ امریکی فوج کی سینٹرل کمانڈ نے آرمڈ سروسز کمیٹی کے اجلاس میں پاکستان کے ایٹمی پروگرام پر اطمینان کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان کا ایٹمی پروگرام محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ اس کے علاوہ خود IMF کے پاکستان کے لیے نمائندے نے بھی اس بات کی تردید کی ہے کہ پاکستان سے اس قسم کا کوئی مطالبہ نہیں کیا گیا ہے، اور اب اسحاق ڈار کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ وہ اپنی ناکامی چھپانے کے لیے شاید جذبات میں بہت کچھ بول گئے ہیں۔ اب وہ بھی صفائیاں دیتے پھر رہے ہیں کہ وہ میرا مطلب یہ نہیں تھا اور وہ نہیں تھا، اور اب کہتے یہ ہیں کہ پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام سے متعلق IMF نے کوئی شرط نہیں رکھی ہے۔ تو جناب یہ ہیں ایٹمی ملک کے وزیر خزانہ جنہوں نے 25 سالوں میں تیسری مرتبہ یہ منصب سنبھالا۔ یہ خود کو بہت قابل سمجھتے ہیں اور ان کا خیال یہ تھا کہ چٹکیوں میں ملک کی معیشت یہ ٹھیک کر دیں گے۔ ڈالر ان کے ڈر سے تھر تھر کانپنے لگے گا اور 200 روپے تک سکڑ جائے گا، اور IMF سے تو خیر ان سے بہتر کوئی ڈیل کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ IMF کی یہ ہر دکھتی رگ سے واقف ہیں، ان کو معلوم ہے۔ لیکن انسان کو نا اصل میں اس کا اوور کانفیڈنس ہی لے ڈوبتا ہے، لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ اسحاق ڈار کا یہ اوور کانفیڈنس اور نااہلی پاکستان کی معیشت کو لے ڈوبی ہے، اور ابھی موصوف کے پاس واحد کامیابی قوم کو بتانے کے لیے صرف یہ رہ گئی ہے کہ چین سے اتنی امداد موصول ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ ڈار صاحب ہر میدان میں ناکام، اور سخت سوال پوچھنے پر ایسے غصہ کرتے ہیں جیسے سوال پوچھنے والے کو یہ کھا جائیں گے۔ خیر، اب کل پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہے اور یہ انتہائی اہم اجلاس ہے، اور اس میں یقیناً کوئی بڑی خبر بھی سامنے آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جناب باجوہ نے ایک اور مبینہ انٹرویو دیا ہے، مبینہ اس لیے چونکہ ایک صحافی کا دعویٰ یہ ہے کہ ان کی جناب باجوہ سے ایک ملاقات ہوئی جس میں یہ ساری باتیں ہوئی ہیں، جس کی ابھی تک نہ جناب باجوہ کی طرف سے کوئی تردید نہ ہی کوئی تصدیق ہوئی ہے۔ اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہے کہ 2 صحافی جناب باجوہ کے اسی قسم کے انٹرویوز کر چکے ہیں جس کی کوئی تردید یا کوئی تصدیق نہیں ہو سکی تھی۔ اچھا، آپ میں سے بہت سو نے وہ انٹرویو پڑھ لیا ہوگا، لیکن میں آپ کو اس کا 1 لائنر دے دیتی ہوں۔ اس انٹرویو میں جناب باجوہ نے کہا ہے کہ میرا کوئی قصور نہیں ہے، یہ سب کچھ جنرل فیض حمید نے کیا، یعنی انہوں نے ہر بات کی ذمہ داری جنرل فیض حمید پر ڈال دی ہے۔ تو میرے خیال سے جناب باجوہ پہ بھلے کوئی اور مقدمہ قائم ہو یا نہ ہو، لیکن یہ مقدمہ ضرور چل سکتا ہے کہ واہ جناب، آپ کا ماتحت آفیسر یہ سب کچھ کرتا رہا اور آپ بس خاموشی سے دیکھتے رہے۔ اچھا، دوسری جانب مریم نواز کو اپنی انتخابی مہم چلانے کی مکمل آزادی ہے، اس کے باوجود وہ ابھی تک صرف محدود مقامات پر ورکرز کنونشن ہی کر رہی ہیں، اور ان میں سے زیادہ تر انڈور ہیں۔ ابھی تک انہوں نے کوئی بڑا عوامی جلسہ نہیں کیا ہے، لیکن عمران خان کی جو انتخابی مہم ہے وہ صرف عدالت سے گھر اور گھر سے عدالت تک ہی محدود ہو گئی ہے۔ اس کے باوجود انہوں نے مینار پاکستان پر جلسے کا اعلان کر رکھا ہے، اور پورا پاکستان یہ جانتا ہے کہ 3 بڑی سیاسی جماعتوں میں اتنا بڑا میدان اگر کوئی بھر سکتا ہے تو وہ صرف عمران خان ہے۔ لیکن پہلے انہوں نے اتوار کو جلسے کا اعلان کیا، پھر وہ پیر کو ہو گیا، اور اب بدھ کو جلسہ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ لیکن جس وقت تک میں یہ ولاگ کر رہی ہوں نا، اس بات کا کوئی امکان نہیں ہے کہ کل مینار پاکستان میں وہ جلسہ کر پائیں گے، اور اس حوالے سے ابھی تک کوئی تیاریاں بھی نہیں ہو سکیں، اور PTI کے جو کارکنان ہیں ان کی جیل یاتراؤں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ لیکن اس پوری صورتحال میں دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ کو مریم نواز اور رانا ثناء اللہ تو کافی ایکٹیو دکھائی دے رہے ہوں گے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ تمام فیصلے انہی کی آشرواد سے ہو رہے ہیں، اور شہباز شریف بالکل خاموش دکھائی دیں گے۔ اگرچہ انہوں نے کل حکومتی اتحادیوں کے ساتھ جو اجلاس تھا اس کے بعد ایک اعلامیہ جاری کروا تو دیا ہے، لیکن وہ اور ان کے جو فرزند ہیں حمزہ شہباز ملک کی سیاست سے یوں لا تعلق ہیں اس وقت جیسے وہ کسی اور ملک کے وزیر اعظم ہوں۔
اچھا، ویسے ذرائع بھی یہی کہتے ہیں کہ شہباز شریف کو اصل خطرہ عمران خان سے نہیں ہے بلکہ اپنے بڑے بھائی کی وطن واپسی سے ہے، اس لیے وہ خود بھی نہیں چاہتے کہ میاں محمد نواز شریف وطن واپس آئیں۔ وہ ابھی تک اس امید پر ہیں کہ اگلے الیکشن کے بعد پنجاب ان کو ملے یا نہ ملے، لیکن وفاقی حکومت ان کو دوبارہ مل جائے گی۔ یوں یہ مسلم لیگ نون بمقابلہ پی ٹی آئی نہیں بلکہ اصل میں مسلم لیگ نون بمقابلہ مسلم لیگ شین بمقابلہ مسلم لیگ میم بن جائے گا۔ تو چلیں پھر ہم بھی دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے۔ پاکستان کی سیاست سیدھی ہوتی ہے یا اس کو سیدھا دیکھنے کے لیے عوام کو الٹا لٹکنا پڑے گا؟